خدمت جناب سرور کائنات کم استفسارات کرک در دربار جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم یمن استفسارات سوالات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جواب تی دیوان اس مگر توپت استیم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام متعلق پن عقید غلط نظریات یمو قائم اس کرمی تم کاؤن خطر تیار کی ان نظریات حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام متعلق یہ کہ ان اللہ ثالث الثلاثہ حضرت عیسیٰ چھو العیاذ باللہ نعوذ باللہ من غضب اللہ تریو خدای وندر اخ خدا اچھ ونا عقید ہے ثالث الثلاثہ ترین خدای نظریہ یعنی یم چھ اخ ذات خداوند کریم سنس تصور کران ذات پاک حضرت اللہ جل ذکر جل مجد تہندو صفات وندر تصور کران ورڈ آف دا گاڈ کہ یسوس پنن صفت وندر رب کائناتن پروردگارن صفت الہی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تم کمالات ہیت کہ سوس مردن فوق دیوان تم زندہ گچان لا علاج بیمارن اس پن دستبار کا ڈالان تمن اس شفا بنان مادرزاد انن اس دستبار کا ڈالان تمن اس گاش یوان ربی ون جانورن اس پن دستبار پن فوق دیوان تم اس وڑان ہوا سندر یم کمالات وچت اس یم مانان کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چھو خدا علی اعوذ باللہ کہ یم چھ صفات باری تعالی مرد زندہ کرین جانور گڑناوین بیمارن شفا دین امی اس یم حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس متعلق اس نے آز تہ چھ یہن نظریہ یہ کہ یہ چھ خدای سند نچو ابن اللہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تریم خدائی نظریہ شیمن نزدیکی روح القدس یا سیمنان چھ ہولی سپرٹ یا ساو خدای سن سو صفت ہے پدت الحق اگر نیمس مزدل طاقت آسیا کت کن دیا یہ فق تو پد یہ حضرت مریم نے مری فوق دن سیت یتیو صفت وول کمال وول اولاد اس لیے چھو امس مزد خدای صفت خدای طاقت ام مخشیم امس تیمانان خدا یہ چھو نظریہ ٹرائی یونیٹی عیسیت اکید سالث سلاسا یت ونان چھو یہ اکید تراؤن خطر اس لیم تیار کین یت زن وحی آئے یلیم پن ہر درمی پن یقید پن نظریات تران خط تیار گئی کہ وحی آئے آز طرف ذات پاک حضرت جل شانہ ہو جل ذکرہ ہو
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تو اسی کی ہر درمی کران لڑائی چھ کران آت بارہ سندر کی یہ منسوز سوائیت حتمی اعلان کو اس حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس متعلق ان مسئلہ عیسیٰ کم مسئلہ آدم کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام چھتی تھی بند میون یتکین حضرت آدم علیہ السلام چھمی آئینو برغزید بند وندر یتکین سمی بین باپ کے دنیا سندر تو قود کرن تیتھے کن توگ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام تی قود کرن بین باپ کے تو اتوائی ام کلت نظریہ ام گئی تیار ام پتی کی پتا حکم فَقُلْ تَعَالَوْ نَدْعُ أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ یمن ونیو حضی یا رسول اللہ یم تراؤنی ام غلط نظریات پرن اکید غلط اکید تیل ونیو ولیو صاحب تو ایتنیو پرنی اولاد نیچی پرن پرن مستورات پرن پانیت نیرو مدان سندر مباحل کرن خود ثم نفتحل فنجعل لعنت الله على الكاذبين ایت کر مباحلہ سندر اس دعا کہ یس اسمز ابزور آسی تمس کرین پنس غزبس تمس کرین غزب ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ جل ذکر یلی من تان یہ پیغام واتنو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یمو کور عرض یا رسول اللہ از دیو کے محلت اس کرو مشور مباحل کرنے کس بارس اندر یم گئی بڑی بڑی عیسائی ویس لار پادی مشور شکران یہ کی اشچ خبر یہ چھو پیغمبر پیغمبری برحق نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم یم سنز بشارت حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہی پائی بیٹ پیغمبرن پنن پنس وقت سندر دیتمت چھے مگر چونکہ کیسری رومس سید چھو اس محادر اس کنس ملک استاحت ایوان اس حکومت تیل سروائیو کریت زند روجت سکر قید سکر اس پاپ بند تریش بند رزق بند سمائی جیلس مستحار آئے اس لیے حکومت اس عیسائیت پر واپس یت کی یہ غلط نظریات تاؤں میں خطر گئنیم تیار امی ویز دی کین تی کیا جی یہ منو اس خطر ہے کہ کیسری روم یہ بوجی سکر پتہ اس اتاب عذاب تت اتاب اس تت عذاب اس اندر گرفتار یہ مشنہ اس کا ہی بچائیت اس لئے گئیم تیار مباحل کرن خطر ونین نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پرن اہل و عیال مدان اس کنچ نیرا یہ اور چھ حصہ پکا نظر بھی اور چھ برگزید شخصیات پکا یہ من برگزید شخصیات اندر چھے نظری گسار عیسائی وقدس پان ذاتی بابرکتی جناب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم آخشیم پان قرآن نو سے اعلان کرمت انفسنا و انفسکم پان ہیت ابناءنا و ابناءکم تو ایتینیو پانی لڑکے استانو پانی اولاد نساءنا و نساءکم تو ایتینیو اور پانی گریک مستورات اشتیانو گریک مستورات اس لیے اس میں تائیداری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ہنی طرف مباحل آمد حضور انتیوز تن اہل آیال ہیت اولاد ہیت نیر اسے تیش پکا آپ چھو پان ذاتی بابر کہتے جناب محمدی پان بذاتی خود مباحل کر رکھت درامتی بی بی نظر ات یہودی کفلس قید بچک حسنین کرامین اولاد نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم
حضورو کر اکس مقامس پر اعلان کہ پرت اکس پیغمبر سن ذریت چھ پنس نیچی سن ذریعہ پکا یا پرت اکس انسان سن ذریت چھ پنس نیچی سن ذریعہ پکا مگر مین ذریت پکی آز بطنی حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ لڑکمو اس اولاد نیری نہ اس نے کی اس لیے حضورن ہن شجر کو از بطن حضرت فاطمہ الزہرا حسنین کرامین گلاب چمکوین روئی مہتاب روئی نظر پی یمن حسنین کرامین متعلق حضور فرمو الحسن والحسین سید الشباب اہل الجنہ یمیون حسن تو حسین چھو جنتی جوانن ہند سردار یمی جنتی جوان ہن سردار چھ رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم سید سید بقا کرن کیا چھ عیسائی سید مبارل بے بے نظرات چھ پکان خاتونی جنت حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی سیدت النساء تمام جنتی خاتون ہن سردار یمس حضور فرمو الفاطمہ تو بدعت منی فاطمہ چھ میانی جگر کا ٹکرا چھ می جگر پاک کس حضرت فاطمہ الزہرا تم چھو گران اولاد اہل بیت یم چھ پکناوان سید رسول خدا بے چھو یمن سید حضرت شاہی ولایت علی المرتضی رضی اللہ تعالی شاہی ولایت یمس نسبت حضور فرمو انا مدینۃ العلم و علی بابہا بچو شہر شہر علم علم کو شہر امی دروازہ امی علم کے شہر دروازہ چھو میون شاہی ولایت علی المرتضی رضی اللہ تعالی امام اول العظم ہستی چھ پکا سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم سید شہزاد ہائی کونین سیدت النساء فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ بے حضرت شاہی ولایت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سید یتھ یمن عیسائین یمن روئے انورن روئے آسے مبارکان پہ نظر پہ اہل بیتن ہن روئے پہ یمن روئن پہ نظر دتھی چھ ہند پادر کرک دیوان واللہ یم چھ تم ہستی اور پکان اہند روئے چھ ونان اہند چہر چھ ونان اہند مقدس بت چھ ونان کہ اگر یم دعا منگن رب کائنات سز بارگاہ اندر اگر یم پہاڑس ونن پنی جوئے پہاڑ چ ڈل پنی جوئے پہاڑ تہ ڈلی تم انمان چھ یم شخصیت اور پکا اس لیے کس تعاون چھ اس پانس اگر اس یمن سید مباہل کور یم چھ پز جوئے اگر یہند یم کرن دعا اس گسو ہلاک تہ تباہ سری اس نہ سہ کرو نہ مباہل ون کی مکری یم مباہل کرنس اس کرو محاد در دربار جناب محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم یم گئی یم چھ پان ون کر پھس رائے کر کنا پوسی کر اگر کس جہ مباہل کرن گس نہ ٹھیک کی تیو چھو اور کم ہستی چھ پکا یمن کت کن چھ روئے تابا یمن کت کن چھ نور وسار این نور بری جسم وچھو یم اگر پہاڑ است ونن پہاڑ چ ڈل سا پنی جے خدای ڈل رائے تمن پہاڑن تے اور یو اس لیے کرن کرو نی من سین مباہل کی اس گسو تباہ و برباد ختم گسو اس بچو نی زندگی وچ مسئلہ کرا تل کرو عرض میں ایٹ دا ریون تھاوری یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز اس کرو تو حسیت کے مسالات افہام و تفہیم اس مباہل کرو نکی یمن دڑی نو ران مباہل کرنس یل مباہل کی مسئلے کھوئی مغلوق وکر مصلحتن رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم سے محاد حضور فرمو نبی تاجدار فرمو آقا دو جہان فرمو فرمو اگر یہ مباہل کرہن مباہل سندر اس والن یہ کہ یوز دوڑ افجور چھو تسکرین پروردگار پرن کہر لانت اس گرفتار فرمو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اگر یہ مباہل کرو ساری لوک وچھان من گچھا کھنزیر صورت پنج صورت میں برو کین سارنی برو کین
مگر چونکہ یہ مکری یہ دڑین مباہل کا رسکین یہ بچھن انسان صورت روجہ حق نکین ان مکری یہ کی علم روئے مبارک کچھ اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چھو مقام اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمت بہت تمہیز کرنیشن کتھے علمی مقامی وشنیمو یون قرآن دینی فہمی وشنوینیمو یم چی صرف عیسائی وچانی ہی دو روی مبارکا روی وچت چی عیسائی متاثر گچان نا یم چی تم حضرات یین دی دہان ینیری تیمانی ذات پاک حضرت یوتا چھو مقام اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم وقریمو مصلحتن محاد در خدمتی جناب سروری محاد سندر آئی اکتائی کرنے کیسے از اسو اسلامی سٹیٹس کن دیوان خراج ٹیکس جزی امپت کو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہونی محاد قبول یا بازت دستاویز بناو تو پتی انہوں نے ایمان ایمان انہوں نے کی یہ جا اسی من ہر درم یہ تعلق دیم ڈٹت دنیا بھی اغراض و خطر تروکن پارن غلط عقید غلط نظریات کی یہ دیکھر آج عیسائی ایمان انچ یہود ایمان انچ یہ چھو سن نو ہجری اندر وفد ہجران پت وفد نجران واپس گچان رسول رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم سیت محاد کیت یہ بنی میں اسلامی سٹیٹک خراج بردار یہ من اس پر مومن دن ٹیکس اسلامی دنیا اس کن اسلامی سٹیٹس کن اگر چی ایمان و نکنی کی اتھائی کہیں چھو بیاخ اک وفو دیوان سن ناو ہجری اندر در خدمت جناب سروری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم در خدمت جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سو وفد یت وقت سوانان چی وفدی بنی سکیف یس طائف پیپشیوان اٹھ ہجری اندر یہ مساتن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم طائف سکلت رو یل حسار پتا اکی ریتی یلن سو فتح گو کیہیں یل صاحب سبن جینی نقصان اس تک پیوان تلن آئی دن یم کل پہ حمل کران کلس پہ حمل کران مگر صاحب سبو ہک نو سو کل فتح کرت کی حضور تل واری کل سو محاصر تھود فرمو کی تراو عرض کر صاحب سبو یا رسول اللہ صلی اللہ ایٹا ازا تل تقریب تل کیا جس تلو وئی سی حسار یمن تھود یہ کارن تھود یمن ست کرو اس نا صاحب سبو تل سپن حسار تھود حسارا تھود تل اکی ریت مدینہ منورہ وئی مدینہ منورہ اس کو رخ کرنے لیے گور رسول رحمت و دعا اللهم اهد السقيفا وعاتبهم پروردگار یہ سقيف خاندان یہ طائف کے خاندان یہ بڑ خاندان یہ من چھ تا پاور اس پر نسبت طاقت اس پر نسبت زبردست ابور تو غرور یہ وات نیزن مین اس دربار اس اندر ایمان ش دولت نصیب کرن خط نو ہجری اندر یہ حالات بدلے یلی عرب ورلڈ بدلیو یلی قیصر رومس تائن گو جکن یلی وین وفدن ہند وفد چی ایوان حضورن ہز اطاعت تابعہ داری کرن خط یمون ایمان ان تم تش تابعہ داری اسلامی دنیا اسلامی سٹیٹش کرن خطر تیار اس لیے وفد سکیف چو سکران طائف پیٹ کہ استش ونی ایمان نش محروم استش ونی ایمان امت کی اگر بے سر مسلمان آئے اور اس ہکو نہیں من سے مقابل کرن کی دیم طرف چھو مکہ لوگ تھی با ایمان ایمان کے دائرے سندر آمد اوت تی ووت اسلام نوری ایمان دشن کھوویل ووت موری ایمان اس لیے ونچنا ایسے ایمان ان بغیر کانچ چارہ اس دگسل در خدمت جناب محمدی صلی اللہ علیہ وسلم سخرو بڑا وفد تو ووت نو ہجری اندر در خدمت جناب محمد وفد سواتان مدینہ المنورہ صاحب سب وچ بڑا وفد شامت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نی شیچ
در خدمت جناب سروری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی قبیلہ سقیف طائف و کبول قبیلہ تین طرف آش وفد آمد ترسید ملاقات کرن خطر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور و فرمکتھارو یک فلن جائے ملاقات دیمو فلن دو فلن وقت صاحب سر گئی ٹھرائی سویتی ہچنیک آداب دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی کتکن کرزو کلاب کمی طرز کرزو کلاب آداب دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم تیجو ملحوظ نظر تیدی کرزو کلاب کچھ رلائیت کرزو کلاب تچون پائی ایچو پائی بور پیغمبر آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم ادبک تقاز کرزو ادب تحترام ہچنیک یہ قبیل سقیفک یہ سوری وفد ایم پت گئیم در بارگاہ جناب سروری صلی اللہ علیہ وسلم رسول رحمت و صلی اللہ علیہ وسلم دیتی من دین اسلام اج دعوت ای کی وہی اٹھ ہجری اندر او سکلت رو متیال رسول رحمت و صلی اللہ علیہ وسلم ایم سات تاس آس جانی ساری سویت ایم سات گونی اکل فتح کین طائف بازار پتہ کی یم چھ تم طائف کلو یتے بار بار ایسے بوزمت کی لیے مکی دور اسندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آت قبیلس طائف کس بازار اسندر کی دعوت دین دعوت حق ہے دعوت توحید ہے دعوت اسلام ہے تم صاحب کیا حال آو کرن حضور نور نور صلی اللہ علیہ وسلم کنی کت کنی آئی چلاو تین کت کنی آوائی وبش لڑکی کت کنی آئی پت پت سوز یمو نبی رحمتن صلی اللہ علیہ وسلم جسم اقدس لہو لہان کر کنی لئی لئی پائی نازدینن کت کنی نالانی مارکہ کت کنی خون آلو جبریل امین کت کنی آو عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب ناز مچ کیا حال کری مطائف کے لوگو تائی سید اس لیے چھو رب دپان یہ چھو پہاڑ ہن ملک میں سید یہ پہاڑ ہن ملک کا یہ طائف کس بازر سید اسی تعلق پیٹ دون پہاڑ درمیان مسیح پسونی سوری بچتی حضور فرموس نا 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 بچوس نے تنی خطر آمود کی بچوس یہ دنیا آباد کرن خطر آمود اجارن خطر نکی بچوس رحمت بگران خطر آمود بچوس نے کنسی زندگی نین خطر آمود کی اس لیے اے جبرائیل میں چھنا ہمیں چیزی ضرورت صبر کر خون آلود چھو جس میں آتا نالانی بارکاس چھو خون سید سی بادن گازی نیس چھی زخموں سے چور چور پت کیا گئی ہو اگر اس کے حضرات نہیں پیڑا زند ہمارا اس چھو کم ہومتی سورہ جن فلین اس طریقے میں اسید کات کری والتا انتہا روز فکری اس چھو کم ہومت فلین وزیر پھر والا اس طرح روز فکری یہ چھو رحمت اللہ العالمین امس خدای ذل جلال ونن جو ونز یا رسول اللہ اکی سوز مئی خیدیم بینیت چیدی حکم من کروس طلب پیت سفیانی کرامو چھ امین پرت کا ازا لگن ہن برداشت کروت ام حقیقی صوفی آسن ام بزرگانی دین آسن ام اہل اللہ آسن ام صاحبی دل آسن صاحبی عرفان آسن صاحبی معرفت آسن صاحبی نور آسن صاحبی نسبت آسن تمو چھو لوکن ہند پرت کا ایزا تمی برداشت کرم ویتر اومت کی چھو مخلوق خدا اس دمون ات ایزا تکلیف کین یم یہ کرن تے کرو اس برداشت برزا ایزا دی پاک حضرت اللہ جل شان جل عزیز یا اس یہ چھو نقش قدم رسول رحمت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تائی بکیز بازار اسمس کیا چھو گزر وچی ایمائی لوک تندو دین وائل وی کنی چلاون وی زخمی کرن وی برا بلا ونن وی تان دن وی یمو تان دیت ونی اس نا خدا اس کا حضر متعد ایتی چاہی اس عرب کس چاہی اس یتیم گریب لڑکس سوجا سو نبی بنائیت کم کم تان یم زبین پر آنے لائک ہے تان چھن رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم شو یم نیسید میں کلام کر ونیو سے ہے وارے ٹھیک پر اصل خلین ٹھیک فستین جو ٹھیک انز یا رسول اللہ نبی رحمت و قرآن قرآن پڑھو چک دیوان دعوت دین اس کس مولویس اگر کنی ساتھ آئیس گمت غوکن ہو
كاش مقتدي سيد كات كارنس مزاج غمز مقبوكنو يجون بدأ مزيد زاك سد كاتي كرا يجون يونس نبي سن نقش قدم جاش عجب وائز کی دینداری ہے یا رب اقبال صاحب کرک دسمس عداوت ہے اسی ساری جہاں سے امی چھ کھران پت سری بجوز علم فضل حافظ بجوز فضل احمد مشن میں سود کو سید کات کرے ہم چون فلین دیت کے کرمت ام چون فستین دیت زاد دیت مت ان کر فدے فلین دیت مین بدرے می نہ اچن یہ کس کی ازاد دین وے تکلیفات نہ ون وے کنی چلا ون وے پام دین وے بروکین یمنی چھ وے قران پڑھنا وان کس رحمت دریا برجو قران پر چیم سوری کبیل سوری ی توی می توی توی فو کی کبیل سگی فو کی وفات بنان مسلمان او پر کلم برداشت جناب محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم مون چھ قران ہچا مگر یم قرارز يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تونس رسالة تسبت تونس پیغمبر آخر زمان صلى الله عليه وسلم آسنا سبت مگر يم اس بود خان چھے ایدی جو محلق ترین ورین کے جو نو تیمن بود خانن شیر چھاڑ کی تیم بڑ بڑ بود تھے جو تی تھے کئی سوئن بود خان چونکہ اس توحید پیغمبر یم کت کنی مانن یہ مہاد کرن یم خاطر شیم آمد و جال حقا و زحوکا لباطلا ان لباطلا کان زحوکا بیت اللہ شما گوڑن یم آد حیک میں تو ایسید گئی سکین علیہ السلام کو بری اس مہاد بری اس تاہی کے جنو تیمن سانگن بوتن کین نا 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 تیت حیک نے بینیت علیہ السلام کو ترین ریتن تائی تیت حیک نے بینیت کین علیہ السلام تو تیت یہ کیا محلہ تیت حیک نے بینیت تو حیسید گسن یور نافر یم تمن تو اندر بوتن کارن مسما ادس یا رسول اللہ ایل تو من دیت مگر تو دیت اس اخ تک پی یم اس چوین تے مین پٹ مسلمہ اخ تک پی فاز دے سٹیل تی گسی کی نماز تے تو تو یاد یم چھ تائی فو کی وقت دے سکی چاتوان نماز دے سکے تو تو دے مستثنا اس تے جنہ کوئی بھی مسجد نماز جمعہ نماز غبی مسلمان اس میں پانچ ٹائم ہیں شر کا تھے جمعہ دو شن فرصت ملا یا چو رسول رحمت فرمو جمعہ چو حج جن مساکین مسکین نے حج چو کس یہ تو کوئی بھی مسلمان اس میں پتہ لوکن چی اسلام کی جانکاری میں سارے کو زیادہ مگر رسول رحمت اس فرمو یا جمعہ کس دہس مجھو ساعت آسان سو یم ساعت انسان یمان جو ربی کائنات اس دی گریس عطا ضرور تی چن مسلمان از باسانی جمہو یہ فائدہ تیت نہیں دی جہن مزنیر تمہیں دبن ویس ایسے ویس دبن نماز گز گسین تکفی حرز کرو نماز گز گسین تکفی پیا رسول اللہ حضور فرمک سکوز دینی یک مزنی نماز آئیس نماز ہی کن تکفی بگسید کی حضور مؤمنین شرائط کی بلا شرط و شرائط فرمو کہ یہ اسلامی احکامات قرآن تمیون سنت ہچناوان چی شریعت ہچناوان چی یہ سر احکامات آسان تاہی پر تیمپلمنٹ کان ایکسپشن آسان تاہی سید آدھاز یا رسول اللہ بنیوی وقت مسلمان نماز دلو جب پائی قرآن تی ہچار دین تی ہچار یمو رسول مو اک جوان اک سید ام سو سنا عثمان بن ابی العاص کیا سنا عثمان بن ابی العاص تل بی علم تھون توجہ یوک قران پڑھن وی تھون توجہ یوک علم دین پڑھن وی تھون توجہ یوک عثمان بن ابی العاص او سا جوان ایمن سید یوس واری دو پر جواب یمو استم استان پانی نیم اوٹ اوٹ رشن خطر مدار اس قسمس پانے سیوان مسجد نبوی سندر ملاقات کرت گسان دوپہرس ہوس دوپہرس تی سکی گریشمس مز ام سات گریشم آسان
يوش أم سات مقلان ديوانو در خدمتي جناد السربري خائنا صلى الله عليه وسلم ناو كيو سوس يا تيجا تويل بيلم كما دارن نوز پرانش ناو جو عثمان بن أبي لاس يشي يوان در بارغا جناد السربري خائنا صلى الله عليه وسلم عرض کرن يا رسول الله من پڑنی تو کرا حضور شس پانے پڑنا وان قرآن کری سبحان اللہ سورة بقرة نيون نبي رحمة الله هندي سينة مباركة بات حفظ كريت كتن تاك دون مز هم چاسا آرام کران يشيما تزوري شيف در بارغا هنجناب سرابيري گاهي يل رسول رحمة الله سيد بچاني مچا آوي تلين دسا كنية تكي حضرت سيدنا عبا باقر سيد دين قرآن پارن خطر يوتو شوق علم دين اچن عثمان بن ابي لاس يشو لقر جواد تروال وحر جواد صدا وحر جواب حضور او شیون دی شوق ی زوق پرناوان چس لول سا ی دس کالا سی وفد ایت قیام پزیر چو ایم کورا رضی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میانی خطر کرتا واس دعا مگو سرب کائنات علم دین کرن عطا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یہ لبوز ہم دی شوق فرموش یمو وقت کے سکیف کی کوئی فردس مزبوش نمی یہ شوق دینی علم چھارنو قرآن ہیچنو قرآن پڑھنو قرآن حفظ کرنو یوتا شریعت چھارنو یوتا چوش میں والا نزدیک نزدیک آو حضرت عثمان بن ابی لاس حضور تو پر دست بارکہ دچن یہ تو سینس ورت پھر رو سینس یا شیطان اخرج من صدر عثمان اے ابلیسی خیالاتو عثمان بن ابی العاص سنی سیر مز نیرو نبا سبحان اللہ یہ کرو بس دعا کمیس عثمان بن ابی العاص ام بد فرموس اذهب وانت امیر علیہم اے عثمان روز خوش ات قبیل سکیف اس نی قبیل سکیف اس بنو چن سر سی زیو سبحان اللہ فرمک ہم چرا پڑھا یم چی یوان زما شام شو کا چن یوت کی زو کا چن یوت کی تل بیر مون چز بده وا او چوی لیمس کوزا قدر چو کران چون تمی ون آقا ہے دو جان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یلی مو مطلوب وین رخصت دیو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہم وہ گچو من پنس کے بیل اس کو واپس تے دیجو تی من دعوت دین تے دعوت اسلام سوری کے بیل پڑھنے جون کلمے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر عثمان بن ابی لاس چھنا ہم چی زیٹ اے شرط ہوئی رسا سجی ہوئی پنسا ہوئی سب تو ہوئی نفر شسوئی عثمان بن ابی لاس اس کو کرو کشا فرموک تون امیر چھو یہ یمسی پت کنی جو پارا نماز سبحان اللہ کمیس پت کنی عثمان بن ابی لاس یہ چھو علم چھاکاش بیر چھتا امیر چھو قرآن زادیا امیر چھو قرآن تلفز امیر چھو قرآن پرن منش امیر چھو تباہر علم تو ان خود زاد ایشو علم بہر بنو مت میں اد چھو لکوٹ شیٹھ وہیر سجی وہیر پنزا وہیر اس کو امیر زیوٹ مقرر کس عثمان بن ابی لاس کیا جی یہ بنیو علمی دین یہ بنیو قرآن کو مہر قرآن کس مہر اس قدر کران محمد رسول اللہ اس لیے اگر دنیا کی لوگ اس کے زمان سندر قرآن کھانن علمان قدر کرن مگر یہ ہند قدر شناس چکس محمد رسول اللہ تاجدار کائنات امام الانبیاء یعنی حقیقی علم پیت رب سے زرزا قد امیش چو قدر کران پات جناب محمد بیکر کمیس نسیت امسات امیس امام اس چکرار وہور پندہ وہور تروہ وہور جوان بنیو امیر ایکیس علاق اس قبیل سکیف اس اچھ بڑ بڑ رئیس اچھ بڑ بڑ بزارت یمن سار بھی بنیو یہ جوان زیوٹ امسی پت کن چیک تدت کریں نماز پارن دین پارن دین ہی چھن تمام قبیل اس امس کر مگر نسیت نیر نیمیس فرموس عثمان نماز ویزی پرناوان حلق کیا ویزی پرناوان؟ حلق
حلقه نماز ايش پرناوان پت کني اسني گزارت بیمار عذروي يم طويل قرات كرك حلقه حلقه نماز ايش پرناوان يوم ديش خيال تھا بزرگن ديش خيال تھا يت سوزك امير بنيت طائف کس ميدان اس كون سرسي قبيله سگيس يچو ناو هجري اندر نبي رحمت صلى الله عليه وسلم في دربار يي قبيل سكين مسلمان بنت غسان بول وفد ام پر نو کن پن اس قبيل استاي يي سو يي قبيل سكين ساس بيت لوك پر نو ام وفد پر كلمه لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وما علينا الا البلاغ